السلام عليكم ابو. وعليكم السلام. آو ابو وہ کچھ پیسے چاہیے تھے تھوڑے، وہ میں دوستوں کے ساتھ پکنک پہ جا رہا تھا. ارے بیٹا پیسے چاہیے تھے تم کو، ابھی دیتا ہوں پیسے. یہ لو بیٹا. یہ کیسے 20 روپے؟ 20 روپے تو آج کل کوئی بھکاری کو بھی نہیں دیتا ہے. پکنک پہ جا رہا ہوں میں، کم سے کم 1000 روپے تو دو. اچھا اور پیسے چاہیے تمہیں، ادھر آنا ذرا. ہم بھی جایا کرتے تھے پکنک پہ، تمہاری طرف تھوڑی منہ اٹھا کے آ جاتے ہو ہر دن پیسے چاہیے. کام تو تم کرتے ہی ہو. ہم جاتے تھے 6 دن کام کرتے تھے، ایک دن ہم لوگ کو پیسے ملتے تھے تو 20 روپے لے کے جاتے تھے پکنک پہ. درخت کے نیچے چادر بچھا کے ہم لوگ بھی بھٹا کھایا کرتے تھے اس وقت. تمہاری طرح تھوڑی آ جاتے ہو 1000 روپے چاہیے. 1000 روپے ویسے پیڑ پہ تھوڑی نہ لگتے. جاؤ یہاں سے. نہیں معاف کر دے مجھے، نہیں جا رہا ہوں میں پکنک پہ. رکھیں اپنے پیسے. آج کل کے بچے پتہ نہیں اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. کیا بات کر رہے ہیں؟ مووی نائٹ آج کہاں؟ نیو پلیکس پہ. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں آ رہا ہوں. 1000 کا پاس لے لو میرا.